www.attableek.com, the Reviver of Iman. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا دلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. بزرگوں بھائیو دوستو عزیزو, اب تعالیٰ جل شانہ کائنات میں سب سے پیارا اور بہترین مخلوق جس کو بنایا ہے وہ انسان ہے. ویسے تو اللہ کی ساری مخلوق ہے, آسمان ہے, زمین ہے, چاند ہیں, ستارے ہیں, سورج ہیں, پھر سمندری مخلوق ہیں, پھر جانور ہیں, سانپ ہیں, بچھو ہیں, پھر جنگل کے درندے اور پرندے ہیں آسمانوں میں اڑنے والے, سبھی مخلوق ہے اللہ جل شانہ. لیکن سب سے پیاری مخلوق اب تعالیٰ جل شانہ کو اگر کوئی ہے تو وہ انسان ہے. قرآن کریم میں اب تعالیٰ جل شانہ نے اس کو بیان بھی کیا. ایک جگہ آپ نے ارشاد فرمایا, وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, ہم نے انسان کو بہت اچھے ڈھانچے میں پیدا کیا, اسے بہتر شکل اللہ نے کسی کی نہیں بنائی. انسان کو جو شکل اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, ایسی شکل, یا مسلمان مراد نہیں ہے, مطلق انسان, چاہے اس کا تعلق ایمان سے ہو, کفر سے ہو, شرک سے ہو, عیسائیت سے ہو, یہودیت سے ہو, شریعت من قبلنا میں تعلقات تعلق رکھنے والے لوگ تھے, سب کو تعالیٰ جل شانہ نے ایک ہی ڈھانچے میں بنایا ہے. یہ نہیں ہے کہ انسان پہلے بندر تھا اور بندر سے آہستہ آہستہ انسان بنا, یہ مسئلہ نہیں ہے. اگر یہی مسئلہ تھا تو پھر ماں کے پیٹ سے بندر پیدا ہونا چاہیے تھا, پھر آہستہ آہستہ انسان بن جاتا. اب تعالیٰ جل شانہ نے پہلے ہی سے انسان کو ایک خوبصورت ڈھانچے میں بنایا, بہترین شکل کے اندر بنایا. یہی وجہ ہے کہ آج سے 750 سال پہلے بہت بڑے صاحب کشف و کرامت بزرگ گزرے ہیں, علامہ سری سقطی رحمۃ اللہ علیہ. علامہ سری سقطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ غور فرمائیں, تمام کے تمام جانور چرند و پرند جو ہیں وہ اپنی گردن جھکا کر کھاتے ہیں. اب دیکھو کہ بیل گردن جھکا کر کھا رہا ہے, بھینس گردن جھکا کر کھا رہی ہے, اور اسی طرح چرند و پرند جو ہیں, چڑیا ہے اور یہ سارے کے سارے اپنی چونچ مار مار کر گردن جھکا کر کھا رہے ہیں. لیکن عجیب ہے کہ انسان ایک ایسا ہے کہ جو نوالا اٹھا کر کھا رہا ہے, اس کو گردن جھکانے کا مکلف نہیں بنایا گیا. علامہ سری سقطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس میں اللہ کا راز اور اللہ کی حکمت یہ ہے کہ تعالیٰ جل شانہ نے اشارہ فرمایا, میرے بندے تیری پیشانی بہت قیمتی ہے, معظم ترین تیرا عضو ہی ہے. اسی لیے ہمارے وہاں اگر کسی کو ذلیل کیا جاتا ہے تو یوں کہا جاتا ہے کہ میں نے اس کو پیشانی رگڑتا کر دیا, میں نے اس کو ناک رگڑتا کر دیا. یا ہم جب کسی کو ذلیل کرتے ہیں تو اس طرح کے جملے بولا کرتے ہیں کہ ہم نے اس کو پیشانی رگڑتا کر دیا, ہم نے اس کو ناک رگڑتا کر دیا. تو سب سے معظم اور سجدہ ہمیشہ ہوتا ہے ناک اور پیشانی کے اوپر. تو سب سے معظم عضو جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے وہ پیشانی ہے. اشارہ فرمائے اس بات کی طرف کہ میرے بندے اگر یہ تیرا معظم عضو اور عظیم ترین عضو کہیں جھک سکتا ہے تو وہ کھانے کے سامنے بھی نہیں جھک سکتا, اگر جھک سکتا ہے تو صرف اللہ ہی کے سامنے جھک سکتا ہے. یہ ایک راز ہے, اسی راز کی بنیاد پر تعالیٰ جل شانہ و من والہ نے انسان کو یہ کہا کہ تو نوالا اٹھا کر کھائے گا, نہیں کہ تو اپنے آپ کو جھکا کر کے کھائے گا. تو انسان کو معظم ترین, بلکہ بخاری شریف میں روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اب تعالیٰ جل شانہ یہ ارشاد فرماتے ہیں
کہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا. ان اللہ تبارک و تعالی خلق آدم علی صورتی, اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی صورت پر بنایا. بعض علماء نے تو اس کا مطلب یہ نکالا ہے کہ اللہ کی صورت کا مطلب صورت نہیں ہے, اللہ کی صفات ہے. یعنی اللہ تعالیٰ بولتا ہے تو بندے کو بھی بولتا بنایا, اللہ سنتا ہے بندے کو بھی سنتا بنایا, اللہ دیکھتا ہے بندے کو بھی دیکھتا بنایا. تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں, اس کی شان کے مطابق ہاتھ ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کیسے ہاتھ ہیں, لیکن بندے کو بھی ہاتھ عطا فرمائے. تو بہرحال جن صفات میں, جو صفات اللہ کی ہیں, وہ صفات بندے میں بھی پائی جا رہی ہے. ہاں, فرق اتنا ہے کہ اللہ کی صفات دائمی ہیں, بندے کی صفت وقتی ہے. یہ جب تک کوئی بول رہا ہے سامع ہے, اور جب بولنا بند ہو گیا سماعت ختم. یہ بول رہا ہے تو متکلم ہے, اور جب اس کا بولنا بند ہو گیا تو اس کا متکلم پنا ختم ہو گیا. تو اس کی صفات وقتی ہیں اور اللہ کی صفت دائمی ہے. وہ ہر وقت متکلم, وہ ہر وقت سامع ہے, وہ ہر وقت سننے والا ہے, وہ ہر وقت دیکھنے والا ہے. اس لیے اس کی صفت سمیع آئی, سامع نہیں, سمیع ہے. سمیع کا معنی ہوتا ہے ہر وقت وہ سننے والا ہے, کوئی وقت ایسا نہیں. ہمارا حال تو یہ ہے کہ ابھی ہم رات میں سو جائیں گے سننا بند ہو جائے گا, ہمارا سننا ختم ہو جاتا ہے. جب ہم سو گئے سننا ختم. اللہ پر نیند بھی نہیں آتی, لا سینۃ ولا نوم. آیت الکرسی تو آپ پڑھتے ہیں نا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کا مال جو تھا اس کے تحفظ اور حفاظت کے لیے دربان بنایا تھا, اور فرمایا تمہیں اس کی نگرانی کرنا, حفاظت کرنا. رات میں چور آیا اور وہ تھیلا بھرنے لگا, حضرت نے پکڑ لیا اس کو کہ میں تجھے حضور کے پاس لے جاؤں گا صبح میں. تو وہ منت سماجت کرنے لگا, رونے لگا کہ میرے بچے بھوکے ہیں, میرے اہل و عیال بھوکے ہیں, مجھے چھوڑ دے. ابو ہریرہ کو رحم آیا, اس کو چھوڑ دیا. صبح کو اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ کی طرف سے نبی کو بتایا گیا تھا, آپ نے فرمایا کہ ابو ہریرہ وہ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ فرمایا حضرت آپ کو کسی نے بتا دیا؟ فرمایا آسمان والے نے مجھے بتایا. فرمایا حضرت وہ رات آیا تھا, تھیلا بھر رہا تھا, مجھے رحم آ گیا, وہ رونے لگا, منت سماجت اس نے کی, میں نے اس کو چھوڑ دیا. فرمایا وہ جھوٹا ہے, آج بھی آئے گا. دوسری رات پھر آیا, وہ پھر تھیلا بھرنے لگا. تو حضرت نے ابو ہریرہ نے فرمایا آج نہیں چھوڑوں گا تجھے میں. پھر وہ منت سماجت کرنے لگا, حضرت کو رحم آ گیا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت کام کی بات لکھی ہے ہیا العلوم کے اندر. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معبود کا اثر عابد پر پڑتا ہے. معبود میں جو شان ہوتی ہے عابد میں وہی شان آتی ہے. جس کے معبود پتھر ہو, ظاہر سی بات ہے کہ پتھر میں سختی ہے تو اس کے ماننے والوں کے دلوں میں بھی سختی ہوتی ہے, رحم کبھی نہیں آتا. حالات میں آپ دیکھ لیں کہ جب حالات چلتے ہیں, 2002 کے فسادات میں میرا خود احمد آباد جانا ہوا, ان حالات کے اندر میں جب گیا ہوں تو وہاں عجیب و غریب مسائل ہم نے دیکھے کہ جو دیش کے رکھوالے رہ جاتے ہیں, جنہیں پولیس کہا جاتا ہے, ان کا حال یہ ہوا کہ جن دو تین نوجوانوں کو, مسلمانوں کو مارا تھا اور پھر اٹھایا اور ایمبولینس میں لے جا رہے تھے, اور راستے میں ایمبولینس کھڑی کر دی اور ان بچوں نے پانی مانگا تو پولیسوں نے ان کے منہ میں پیشاب کیا تھا. ظاہر سی بات ہے کہ معبود جیسا ہوتا ہے اسی کے مطابق عابد میں اثر پڑتا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جن کا معبود پتھر ہو تو پتھر میں سختی ہے, اس کے ماننے والوں میں بھی, ان کے دلوں میں بھی سختی ہوتی ہے, اور جن کا معبود اللہ رحمان و رحیم ہو ان کے ماننے والوں میں بھی رحمت ہوا کرتی ہے. اسی لیے مسلمانوں میں رحم ہے, نرمی ہے, محبت ہے, پیار ہے, ہمدردی ہے, کہ ظلموں کے باوجود یہ معاف کر دیا کرتے ہیں, اور ظلموں کے باوجود یہ یوں کہہ دیا کرتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم لڑائی جھگڑا پسند نہیں کرتے, ہم مل کر رہنا چاہتے ہیں, ہم ملک کو سلگانا نہیں چاہتے, ہم تو آپس میں پیار اور محبت سے رہنا چاہتے ہیں. بہرحال امام غزالی نے لکھا ہے کہ معبود کا اثر عابد پر پڑتا ہے. تو بہرحال وہ رات کا فرمایا, پھر آج رات چور آئے گا. وہ رات میں بھرنے لگا, حضرت نے پکڑ لیا اس کو کہ میں تجھے پھر لے جاؤں گا. وہ منت سماجت کرنے لگا. ابو ہریرہ بھی عابد ہے اس رحمان و رحیم کے, ان کے دل میں رہتا نرمی تھی, چھوڑ دیا پھر اس کو. حالانکہ حضرت نے صبح کہا تھا کہ وہ جھوٹا ہے اور آج پھر آئے گا, پھر بھی چھوڑ دیا اس کو. صبح کو پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ابو ہریرہ کیا ہوا وہ تمہارے رات والے چور کا؟ فرمایا حضرت آیا تھا, رحم آیا, میں نے چھوڑ دیا, میں نے سماجت کرنے لگا, میں نے چھوڑ دیا اس کو. فرمایا جھوٹا ہے, آج پھر آئے گا.
تیسری رات پھر آیا اور پھر بڑھنے لگا، حضرت نے پھر پکڑ لیا اس کو، تو وہ اب بہت منت سماجت کرنے لگا. حضرت نے کہا میں نہیں چھوڑوں گا آج تجھے، آج میں لے کر جاؤں گا حضور کے پاس. تو وہ کہنے لگا مجھے چھوڑ دے، میں تجھے ایک کام کی بات بتاؤں، تو مجھے چھوڑ دے، اگر تو چھوڑنے کا وعدہ کرتا ہے تو میں تجھے کام کی بات بتاؤں. کہا اچھا میں چھوڑ دوں گا. ابو ہریرہ نے فرمایا وہ کام کی بات بتا. تو کہا کہ رات میں یا دن میں آیت الکرسی پڑھ لیا کر، اگر تو آیت الکرسی پڑھے گا تو اس آیت الکرسی کی وجہ سے تعالیٰ جل شانہ و من والہ تیرے مال کی اور تیرے دولت کی اور تیرے مکان کی اور تیرے آبرو عزت کی اور تیری ذات کی حفاظت کرے گی. جب اس نے یہ کام کی چیز بتا دی تو ابو ہریرہ نے وعدے کے مطابق اس کو چھوڑ دیا. صبح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ کیا ہوا رات والے چور کا؟ یہ بخاری شریف کی روایت ہے. فرمایا جی حضرت وہ آیا تھا لیکن اس نے ایک بات مجھے بتائی تو اس بات کے وعدے پر میں نے اس کو چھوڑ دیا. فرمایا بات صحیح کہی ہے لیکن وہ جھوٹا ہے، یعنی آیت الکرسی کی وجہ سے یقیناً حفاظت ہوتی ہے لیکن وہ خود جھوٹا ہے. پھر اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ کو، ابو ہریرہ جانتے ہو وہ کون تھا؟ فرمایا نہیں میں مجھے نہیں معلوم یا رسول اللہ. فرمایا وہ شیطان تھا، وہ روزانہ آیا کرتا تھا، وہ شیطان تھا اور وہ بتا کر گیا. بہرحال آیت الکرسی وہ خود ہی بتا کر گیا ہے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب دامت برکاتہم العالیہ شیخ الحدیث مزاح العلوم سہارنپور سبق پڑھا رہے تھے مدینۃ المنورہ کے اندر، بہت سارے عرب علماء تھے اور کوئی معمولی نہیں تھے، شیخ حذیفی جیسی شخصیت بھی سامنے بیٹھی ہوئی تھی، بڑے بڑے اکابر علماء کرام بخاری شریف کی ہدایت لینے کے لیے شیخ کے پاس آئے ہوئے تھے. حضرت بخاری کا سبق پڑھا رہے تھے تو ایک جو ہے بڑے عالم نے جو مدینہ یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، انہوں نے حضرت شیخ یونس صاحب سے ایک سوال کیا کہ عربی کے اندر، فرمایا کہ حضرت بخاری شریف میں یہ روایت ہے کہ آیت الکرسی کی وجہ سے حفاظت ہو جاتی ہے لیکن ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں پھر بھی ہمیں حفاظت نظر نہیں آتی. تو شیخ نے فرمایا اللہ کا کلام اور نبی کا کلام سچا ہے، ہمارے ارادے اور نیتوں میں فتور آ چکا ہے. وہ قرآن پر ہمیں یقین نہیں رہا، وہ یقین کامل ہمارے پاس نہیں رہا ہے جس کی بنیاد پر آیت الکرسی پڑھنے کے باوجود جو ہے ہمارے کام نہیں بن رہے. اللہ کرے کہ ہمیں قرآن پر یقین آ جائے اور قرآن سے ہونے کا یقین بن جائے. اگر یہ یقین بن جائے گا تو اسی قرآن مقدس کے ذریعے سے ہمارے بہت سارے مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ تعالی آیت الکرسی تو آپ پڑھتے ہیں، آیت الکرسی میں تعالی جل شانہ کی صفت بیان کی گئی لا سینۃ ولا نوم. سنا کا معنی ہوتا ہے اون کے جھونکے جو جمعہ میں ہم لگاتے ہیں خطبے کے موقع پر، یہ لا سینۃ. فرمایا اللہ کو اون کا جھونکا بھی نہیں آتا اور نیند بھی نہیں آتی. حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد میں اسرائیلی روایت ہے کہ حضرت موسیٰ نے رب کریم سے سوال فرمایا اور یوں کہا کہ اللہ تو رات دن جاگتا ہی رہتا ہے، تجھے کبھی تھکاوٹ نہیں ہوتی، تو کبھی سوتا ہی، تجھے نیند ہی کبھی نہیں آتی. تو تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ موسیٰ تو کانچ کی دو بوتلیں لے لے اور آج رات تو سو جا، تیرے سوال کا جواب میں کل دوں گا. حضرت موسیٰ دو کانچ کی بوتلیں لی اور سو گئے، صبح اٹھے تو دونوں بوتلیں ٹوٹ چکی تھی. تعالیٰ جل شانہ نے وہی بھیجی کہ موسیٰ ایک رات کی نیند میں تو دو بوتلوں کی حفاظت نہیں کر سکا، اگر تیرا رب سو جائے تو اس مخلوق کا کیا ہوگا؟ یہ آپس پہ ٹکرا جائے گی، یہ مر جائے گی، یہ مت جائے گی، ان کے حالات کا کیا ہوگا؟ اس لیے اللہ کی صفت ہے لا سنۃ ولا نوم، اسے نیند بھی نہیں آتی، اسے اون کا جھونکا بھی نہیں آتا. جو ذات گرامی ہے ایسی زبردست ذات ہو، ایسی زبردست ذات ہو، ظاہر سی بات ہے کہ وہ ہر وقت اپنے بندوں کی نگرانی میں لگا ہوا ہے. اس لیے میں اور آپ ہم سو جائیں گے تو ہمارا سننا بند، بولنا بند، دیکھنا بند، سب کچھ بند، لیکن اللہ 24 گھنٹے سمیع ہے، 24 گھنٹے بصیر ہے، 24 گھنٹہ متکلم ہے. وہ ہر وقت بولنے والا، وہ ہر وقت سننے والا، وہ ہر وقت جو ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، فرمایا دنیا والوں کے دروازے اور دنیا کی عورتوں کے دروازے رات میں بند ہو جاتے ہیں اور مالک کریم کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے. اس کے وہاں فریاد لے کر کے جاؤ، رات کے اندھیرے میں بھی وہ میری اور آپ کی فریاد سنتا ہے. شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب و غریب حکمت لکھی، فرمایا کہ دنیا میں مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ کوئی رومال بچھاتا ہے،
بھئی مانگنے کا طریقہ ہے, کوئی رومال بچھاتا ہے, کوئی چادر بچھاتا ہے, کوئی جو ہے یوں دامن پھیلاتا ہے, کوئی پیالہ لے کر چلتا ہے, کوئی کشکول لے کر کے چلتا ہے. یہ مختلف مانگنے کے طریقے ہیں کہ لوگ مانگنے کے لیے یہ سارے کام کرتے ہیں. کوئی مسجد سے باہر رومال بچھا رہا ہے, چادر بچھا رہا ہے, کوئی جو ہے برتن لے کر در پہ مانگتا ہے لوگوں کے. تو یہ مانگنے کے طریقے ہیں. لیکن وحدہ لا شریک نے جب اپنے سے مانگنے کا طریقہ بتایا تو فرمایا نہ چادر کی ضرورت, نہ رومال کی ضرورت, نہ پیالے کی ضرورت, نہ برتن کی ضرورت, کسی چیز کی تجھے ضرورت نہیں ہے. فرمایا تیرے ہاتھ اٹھا لینا, میں دعا قبول کر لوں گا. علماء نے لکھا ہے کہ دعا کے موقع پر ہاتھ اٹھانا سنت ہے. حضرت الامام نووی رحمت اللہ علیہ نے شرح مسلم میں لکھا ہے کہ دعا کے موقع پر ہاتھ کا اٹھانا سنت ہے, اور فرمایا جو دعا کے موقع پر ہاتھ نہیں اٹھاتا اس میں کبر ہے, خطرہ ہے کہ اب تعالیٰ اس کے تکبر کی وجہ سے اس کی ایک بھی دل کی بات قبول نہ کرے. تو ہاتھ کا اٹھانا یہ سنت ہے. فرمایا کہ ہاتھ اٹھانے کو کیوں کہا گیا, کوئی اور چیز سے مانگنے کا نہیں کہا. فرمایا وجہ اس کی یہ ہے کہ میرے بندے تجھے رات 2 بجے میں یاد آ گیا, تیرے بستر میں تو سویا ہوا تھا, اور تیرے رب کی تجھے رات میں یاد آ گئی, اور تیرا کوئی گناہ تجھے یاد آ گیا, کوئی ضرورت تجھے یاد آ گئی 2 بجے بستر کے اندر. تو کہاں تو رومال تلاش کرے گا, چادر تلاش کرے گا, اور کہاں برتن تلاش کرنے جائے گا. فرمایا وضو کی بھی ضرورت نہیں ہے, سوتے سوتے ہی بستر کے اوپر ہاتھ اٹھا لینا, میں تیری ضرورت کو پوری کر لوں. اس لیے شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کسی چیز کا اس کے دربار میں مانگنے کے لیے ہمیں محتاج نہیں بنایا. فرمایا انہی ہاتھوں کو اٹھا لو, اسی کے ذریعے سے میں تیری دعا کو قبول کر لوں گا. تو بہرحال میرے بھائیو, اللہ کی ذات جو ہے نا وہ کبھی سوتی نہیں, وہ 24 گھنٹے متکلم ہیں, وہ سمیع ہیں, وہ بصیر ہے, وہ ہر وقت دیکھنے والا ہے. تو اللہ نے ان اللہ تبارک و تعالی خلق آدم علی صورتہ, اس کا ایک مطلب تو محدثین نے یہ بیان فرمایا کہ اللہ نے بندوں کو اپنی صفت پر بنایا, یعنی جو اللہ کی صفات ہے سننا, دیکھنا, بولنا, اسی طرح ہم کو بھی بنایا. جانور بولتے نہیں, جانور کا بولنا نہیں, ان کو دماغ دیا بقدر ضرورت, جس سے وہ اپنی ضرورت کھانے پینے کی پشاوت پوری کر لیتے, اس سے زیادہ ضرورت ان میں, اس سے زیادہ عقل ان میں نہیں. اگر اس سے زیادہ عقل ان میں ہوتی تو وہ ہمارے تابع کیوں ہوتی, وہ ہمارے غلام کیوں بنتی. اس لیے ان کو زیادہ نہ عقل دی. بہرحال حق تعالی دوسرا مطلب محدثین نے اس حدیث کا یہ بیان فرمایا, ان اللہ خلق آدم علی صورتہ, اللہ نے آدم کو اپنی صورت پر بنایا. فرمایا بالفرض والتقدیر, مان لو تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر اللہ اس دنیا میں اتر آئے تو اور یوں کہیں کہ مجھے میری ذات میرے بندوں کو دکھانا ہے. بالفرض اگر اللہ یہ کہیں کہ میں دنیا میں آؤں اور میرے بندوں کو میری ذات دکھاؤں, تو فرمایا کس کی شکل لے کر کہ اللہ آئے گا اپنی ساری مخلوق میں؟ فرمایا انسان کی شکل لے کر آئے گا. اس کو اتنا پیارا بنایا گیا ہے انسان کی صورت کو کہ اللہ تمام مخلوق میں اگر کسی کی صورت کو قبول کرے تو وہ حضرت انسان کی شکل کو قبول کرے گا. آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت انسان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا پیارا, محترم, مکرم بنایا. جہاں ضرورت تھی وہیں پر کان رکھے گئے, جہاں ضرورت تھی وہیں پر ناک رکھا گیا. اسی لیے اگر کسی کی 6 انگلیاں ہو جائیں تو انسان بدی معلوم ہوتا ہے, اگر کسی کے پاؤں میں ذرا سی عیب ہو جائے تو بدی معلوم ہوتا ہے, اگر کسی کے 2 کان یہاں آ جائے تو ساری دنیا دیکھنے ڈرتی ہے, اور اگر یہاں 2 آنکھیں اور نکل آئے تو ساری دنیا کہتی ہے کہ ہمارے گھر میں بھوت پیدا ہو گیا, لوگ ان سے ڈر کر کے بھاگ جاتے ہیں. کتنی بہترین شکل میں اور صورت میں حق تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں پیدا فرمایا. تو بہرحال انسان شاندار شکل لے کر کے آیا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, پھر اس کو ایک جسم دیا, ایک روح دی, 2 چیزیں عطا کی, جسم دیا, روح دی. جسم کے بھی کچھ تقاضے ہیں, روح کے بھی کچھ تقاضے ہیں. یہ میری باڈی ہے, اس باڈی کے بھی کچھ تقاضے ہیں, اور ایک روح ہے جس کے اوپر انسان کی پوری زندگی ہے, اس کے بھی کچھ تقاضے ہیں. جسم کا تقاضا یہ ہے کہ کھانا کھائے, جسم کا تقاضا یہ ہے کہ پانی پیے, جسم کا تقاضا یہ ہے کہ سانس لے, جسم کا تقاضا یہ ہے کہ آپ بیمار پڑے تو علاج و معالجہ کرائیں, دوا کرائیں. یہ سب جسم کے تقاضے, اور اللہ نے اور اس کے نبی نے ان تمام چیزوں کو بھی ضروری قرار دیا.
اسی لیے لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ اگر کوئی انسان بھوکا رہا بھوکا رہا بھوکا رہا اور بھوک کی وجہ سے جان بوجھ کر وہ مر گیا تو اس کو سوسائڈ کا گناہ ہوگا. کھانے کو اس کے لیے ضروری قرار دیا گیا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سومے وصال رکھتے تھے. سومے وصال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نہ افطاری نہ سحری, نہ افطاری نہ سحری. حضرت جب روزے رکھتے تھے کبھی تو افطاری بھی نہیں کرتے تھے, سحری بھی نہیں کرتے تھے. مثلا آج صبح سحری سے روزہ شروع ہوا, اب شام میں افطاری نہیں, پوری رات بھی روزہ, پھر صبح سحری نہیں, کل کا بھی روزہ, پھر کل شام کو افطاری نہیں, رات کا بھی روزہ مسلسل. حضرات صحابہ چونکہ اپنے نبی کے دیوانے تھے, عاشق زار تھے, تو صحابہ بھی نقالی کرنے لگے, صوبے وصال رکھنے لگے, حضرت کی طرح دو دو تین تین روزے رات دن ساتھ رکھنے لگے, تو صحابہ پر بے ہوشی آ گئی. حضرت نے فرمایا ہر چیز میں میری نقالی مت کرو, جو میں کہوں اسی میں کرو, اس میں نہ کرو. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب اتنے سارے روزے رکھتے چلے جا رہے تو آپ نے فرمایا یطعمنی ربی ویسقی, مجھے تو میرا رب کھلاتا اور پلاتا ہے. یہاں کھلانے پلانے سے مطلب کھانا پینا نہیں, مطلب یہ ہے کہ میں اللہ کا ذکر وہ کرتا ہوں کہ ہر وقت میرا دل بھرا ہوا رہتا ہے, تمہیں وہ مقام حاصل نہیں. صحابہ کو فرمایا تمہیں وہ مقام حاصل نہیں ہے اس لیے تم نہ رکھو. لیکن پھر بھی صحابہ نقالی کرنے گئے تو حضرت نے سزا دی صحابہ کو. سزا مارنے کی سزا نہیں دی, حضرت نے چار دن تک نہ سحری نہ افطاری, نہ سحری نہ افطاری کہ چلو میرے پیچھے تم کتنے چلو گے. اب بے ہوشی آنے لگی. فرمایا اگر مہینہ ختم ہوا اور چاند نہ ہوتا تو میں اب بھی اور روزے رکھتا, میں دیکھتا تم کتنے میرے ساتھ چلتے. صحابہ تھک گئے, کہا حضرت آپ کے برابر نہیں چل سکتا. تو جسم کی باڈی کو کھانا پہنچانا یہ بھی شریعت میں سے, وقت پر پانی کا پہنچانا شریعت میں سے, بیمار پر جائیں دوا دارو اور علاج و معالجہ کرنا شریعت میں سے. خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌ, تیرے باڈی کا بھی تجھ پر حق ہے, وَلِعَيْنِكَ عَلَيْكَ حَقٌ, تیری آنکھوں کا بھی تجھ پر حق ہے, وَلِزَوْنِكَ عَلَيْكَ حَقٌ, تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے. بچوں کے بھی حقوق ادا کرو, بیوی کے بھی حقوق ادا کرو, اس کے ساتھ ساتھ باڈی کے بھی حقوق ادا کرو, آنکھوں کے بھی حقوق ادا کرو. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات بھر جاگتے تھے, حضرت نے منع فرمایا کہ اپنی آنکھوں کا حق ادا کرو. تو یہ باڈی کے بھی حقوق دیے گئے. حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی نور اللہ مرکزہ نے ایک عجیب و غریب بات لکھی ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی بیمار پڑا اور اس نے علاج و معالجہ نہیں کرایا, دوا دارو نہیں کرایا اور اسی عالم میں مر گیا, تو فرمایا اللہ کی دی ہوئی بودی کی ناشکری کرنے والوں میں اس کا نام لکھا جائے گا, اس کو گناہ ہوگا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دوائیں بتائی, شہد استعمال کرو, کلوجی استعمال کرو, کشت ہندی استعمال کرو, کشت عربی استعمال کرو. باقاعدہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوائیں بتائی ہیں کہ ان دواؤں کو استعمال کرو. عرب کے اندر جو علاج ہوتے تھے ان علاجوں کو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کروایا. عرب کے اندر بہت بڑا علاج پچھنا لگانا تھا, تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پچھنا لگوایا. جب آپ کو درد سر کی بیماری ہوئی, مائیگرین جس کو ہم کہتے ہیں آدھی سی سی, حضرت کو مائیگرین ہو گیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو حضرت نے خود سر کے اندر پچھنا لگوایا تھا. نبی سے بڑھ کر توکل والا کون ہو سکتا ہے, لیکن پھر بھی آپ نے علاج و معالجہ کرایا. امت کو یہ بتایا ہے کہ دیکھیں ضرورت پڑنے پر تم علاج بھی کرائے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ 70,000 لوگ, گجراتی کا 70,000 لوگ, 70,000 70,000 لوگ فرمایا بلا حساب کے جنت میں جائیں گے, بلا حساب کے, اللہ ان کا حساب بھی نہیں لے گا. فرمایا کون ہے وہ یا رسول اللہ, ان کی صفت کیا ہے, تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کی صفات بیان فرمائے ان صفات کے اندر فرمایا وعلی ربہم یتوکلون, فرمایا علاج بھی کراؤ اگر ضرورت پڑ جائے, تعویذ بھی کراؤ اگر ضرورت پڑ جائے, دوا دارو بھی کراؤ, سب کچھ کراؤ, لیکن مسبب اور جو ہیں بنانے والی ذات اللہ ہی کو سمجھو, ان چیزوں کے اوپر اعتماد نہ کرو.
نظر تمہاری مسبب الاسباب پر ہونی چاہیے، تعالی جل شانہ پر ہونی چاہیے. تمہیں سوچنا یہ ہو کہ یہ سب اسباب ہیں، ان سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے والی ذات اللہ ہی. اگر یہ یقین کے ساتھ ہم علاج کرائیں گے تو یہ وعلی ربہم یتوکلون ہوگا، اور انشاءاللہ ہم بلا حساب کے جنت میں چلے جائیں گے. اور اگر کسی کو مسبب الاسباب سمجھا کہ یہ دوا کی اسی لیے میں اچھا ہو گیا، یہ تعویذ کی اسی لیے میں اچھا ہو گیا، گویا ہم نے اسی کو مسبب الاسباب سمجھا، وہ اس روایت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. ایک بزرگ کے باب میں امام غزالی نے لکھا ہے تبلیغ دین میں، حضرت فرماتے ہیں کہ ان کا انتقال ہوا، کسی نے ان کو خواب میں دیکھا. فرمایا کیا گزری؟ تو کہنے لگے کہ اللہ کے دربار میں حاضری ہوئی تو مجھے پوچھا گیا کیا لے کر آیا، تو کیا لایا ہے میرے لیے؟ فرمایا میں سوچنے لگا کہ اگر میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، عبادت پیش کروں گا تو شاید تعالیٰ یوں کہہ دے گا کہ اس میں کھوت ہے، اس میں کھوت ہے، اس میں کھوت ہے، اس میں نقصان ہے، اس میں نقصان ہے. ہاں البتہ میری توحید بڑی زبردست تھی، میں موحد تھا، تو میں نے اللہ کے سامنے کہا کہ اللہ میں نے زندگی بھر شرک نہیں کیا، پکی توحید لے کر آیا ہوں. تو حضرت نے فرمایا تعالی جل شانہ نے کہ فلاں موقع پر تم نے دودھ پیا تھا، اور دودھ پینے کے بعد میرے بندے تیرے پیٹ میں درد شروع ہوا تھا، تو تُو نے یوں کہا تھا یہ دودھ پیا کس لیے درد شروع ہوا، تب تجھے اللہ یاد نہیں آیا تھا. یعنی بزرگوں کی پکڑ کتنی سی چیز کے اوپر بھی ہو جاتی ہے. معلوم ہوتا ہے توحید کا دعویٰ کوئی معمولی دعویٰ نہیں ہے، بہت بڑا دعویٰ ہے. اس لیے کہا گیا کہ اسباب ضرور اختیار کرو، لیکن نظر تمہاری مسبب الاسباب پر ہونی چاہیے، تعالیٰ جل شانہ پر ہونی چاہیے کہ کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے. تو جسم کے بھی کچھ تقاضے ہیں، ہمیں ان تقاضوں کو پورا کرنا ہے، اور ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ضرورت پڑے گی دنیا کی. بھائی علاج و معالجہ کے لیے کوئی آسمان سے کنچے نہیں اتریں گے، اس کے لیے تمہیں کاروبار کرنا ہوگا، تمہیں کھیتی کرنا ہوگا، تمہیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، تو اس کے لیے دنیا کمانے کی ضرورت پڑے گی. اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا طلب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ، عبادتوں کو ادا کرنے کے بعد سب سے بڑا فریضہ جو ہے وہ حلال کمائی ہے. لیکن یاد رکھو عبادتوں کے بعد، اگر کوئی بندہ دنیا کمانے میں ایسا مشغول ہو گیا کہ اس کی وجہ سے دین چھوڑ رہا ہے، نمازیں چھوڑ رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، فریب اور دھوکے کا کام کر رہا ہے. صحابہ تجارت کرتی تھی اور بڑی شاندار تجارتیں تھیں ان کی. میں اکثر کہتا ہوں کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مالدار صحابی ہے، کہ دنیا میں اس وقت 22 مالدار ہے ورلڈ میں. میں یہاں ہندوستان کی بات نہیں کر رہا ہوں جو ایک دو کے نام آتے ہیں، پورے ورلڈ میں 22 مالدار ہیں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعالیٰ جل شانہ نے اتنی دولت عطا فرمائی تھی کہ اس وقت کے دنیا کے 22 مالدار عبد الرحمن کے جیب میں آ جائیں گے. جب ان کا انتقال ہوا ہے تو انہوں نے 5 ارب سے زائد تو درہم چھوڑے تھے اپنے میراث میں، کئی زمینیں چھوڑی، کئی مکان چھوڑے، بہت کچھ چھوڑا تھا، لیکن ان تمام دنیا کے ہوتے ہوئے بھی اللہ کے حبیب نے جن 10 صحابہ کرام کو جنت کی بشارت سنائی، ان میں عبد الرحمن بھی ہے، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، سعد بن وقاص فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ. تو عبد الرحمن ابن عوف دنیا کے ہوتے ہوئے اس زمین پر جنت کی بشارت سنائی گئی. معلوم ہوتا ہے کہ دنیا جو ہے وہ اس دنیا کا نام نہیں ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں بنگلہ بنا دینا دنیا ہے، دکان چلانا دنیا ہے، کاروبار کرنا نہیں، ان میں سے کوئی چیز دنیا نہیں ہے. علامہ رومی رحمت اللہ علیہ ایک سوال قائم کر رہے ہیں معرفِ مثنوی میں، اور دنیا کی تعریف کرتے ہیں چست دنیا، چست دنیا اس خدا غافل بدن نہ کے ماسو نقر او فرزند زن. دنیا کیا ہے؟ چست دنیا اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے، اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. نہ کے ماسو نقر او فرزند زن، کے ماس کپڑے، نقرا پیسے، فرزند زن بیوی بچے. فرمایا کپڑوں کا نام دنیا نہیں، پیسوں کا نام دنیا نہیں، بنگلے کا نام دنیا نہیں،
بیوی بچوں کا نام دنیا نہیں، اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. اسی لیے میں ایک مثال سے سمجھایا کرتا ہوں کہ ایک انسان کے پاس لاکھوں روپے ہیں حلال کے، حلال کے لاکھوں روپے ہیں، کاروبار ہے اس کا، لیکن اس کا دل اللہ سے لگا ہوا ہے، وہ پکا دیندار ہے. اور ایک انسان کے پاس 200 روپے ہیں، صرف 200 روپے، لیکن اس کا دل اللہ سے غافل ہے، وہ 200 کے ہوتے ہوئے پکا دنیا دار ہے. 200 پر دنیا داری کا حکم، 200 پر دنیا داری کا حکم، اور لاکھوں پر دینداری کا حکم. اس لیے کہ پیسوں کا نام دنیا نہیں ہے، اللہ سے غفلت کا نام دنیا ہے. قرآن کریم میں صحابہ کی جو تعریف اللہ تعالیٰ نے فرمائی، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاۃ وإیتاء الزکاۃ. صحابہ کون تھے؟ بڑے تاجر تھے، بڑے تاجر تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ابو موسیٰ اشعری تشریف لائے اور 3 مرتبہ سلام کیا. حضرت عمر مشغول تھے کسی کام میں، جواب نہیں دے سکے. پھر پتا چلا کہ کوئی آیا تھا، سلام کر رہا تھا، دروازہ کھولا، پوچھا کون آیا تھا؟ کہا ابو موسیٰ اشعری. کہاں چلے گئے؟ فرمایا آپ نے 3 مرتبہ سلام کیا، جواب نہیں دیا، وہ چلے گئے. فرمایا بلا. بخاری شریف میں ہے، ابو موسیٰ کو بلایا. فرمایا کیوں چلے گئے؟ فرمایا میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ کسی کے مکان پر جاؤ، 3 مرتبہ سلام کرو، اگر سلام کا جواب ملے تو ٹھیک ہے، ورنہ واپس ہو جاؤ. تو میں نے اس حدیث پر عمل کیا. حضرت عمر نے کہا کہ یہ حدیث تم نے سنی ہے حضور سے؟ فرمایا ہاں. فرمایا گواہ لاؤ ورنہ میں کوڑے سے پٹائی کروں گا. اس لیے کہ عمر کو اس حدیث کا پتہ نہیں تھا. فرمایا گواہ لاؤ ورنہ میں پٹائی کروں گا تمہاری. ابو موسیٰ اشعری ویسے بھی زوبی زابی آدمی، بہت کمزور آدمی، مسجد نبوی میں پہنچے اور انصار صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، ان سے کہا تم میں سے کسی نے یہ حدیث سنی ہے حضور سے؟ یہ حضرت عمر کے دور کا واقعہ ہے. تو انصار نے کہا یہ ابو سعید خدری کو لے جاؤ. ابو سعید خدری چھوٹے صحابی تھے. یہ چھوٹے کو اس لیے بھیجا، فرمایا عمر کو تعلیم دو، ہمارا چھوٹا بچہ بھی اس حدیث کو جانتا ہے اور عمر تمہیں پتا نہیں ہے، تم اتنے بڑے آدمی اور تمہیں اس روایت کا پتا نہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور گواہی دی اور فرمایا سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے نبی سے یہ حدیث سنی ہے کہ کسی کے مکان پر جاؤ اور 3 مرتبہ سلام کرو، اگر جواب نہ ملے تو واپس ہو جاؤ. حضرت عمر اس وقت فرماتے ہیں بازار کی تجارتوں نے ہمیں علم حاصل کرنے سے کورا رکھا تھا. بازار کی تجارتوں نے، معلوم ہوتا ہے صحابہ تجارت کرتے تھے لیکن ان کی تجارتیں ان کو نماز سے غافل نہیں کرتی تھی، ان کی تجارتیں اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی تھی، ان کی تجارتیں ان کو زکات سے غافل نہیں کرتی تھی. رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاۃ وإیتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. ان کے دل اللہ سے ڈرتے تھے اور اس دن کی حاضری سے ڈرتے تھے کہ اللہ قیامت کے دن تیرے سامنے حاضر ہونا ہے. تو صحابہ نے کاروبار بھی کیا لیکن دین کو غالب رکھا. اسی لیے فرمایا طلب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ، نماز روزہ اور دین کو ادا کرنے کے بعد سب سے بڑا فریضہ جو ہے وہ حلال کمائی ہے. تو حلال کمائی انسان کے پاس ہو تاکہ وہ انسان اپنی ضرورتوں کو پورا کرے. بلکہ اللہ کے نبی نے، خوب سنو میرے جوان، اللہ کے نبی نے اس امت کو بیٹھ کر کھانے والی نہیں بنائی، اس امت کو بیٹھ کر کھانے والی نہیں بنائی، چاچا ماما کی زکات پر پلنے والی نہیں بنائی. میرا جوان جو آج صرف کرکٹ کھیلتا رہتا ہے دن بھر، اور ٹورنامنٹ کھیلتا رہتا ہے، اور رات میں والی بال کھیلتا رہتا ہے، اللہ کے نبی نے اس امت کو کام پہ کھڑا کیا ہے. کام پہ کھڑے رہو، کسی کی زکات پہ نہ پلو، ہاتھ پھیلا کر نہ اپنی زندگی کو گزارو. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من ید السفلا، دینے والا ہاتھ مانگنے والے ہاتھ سے افضل ہے. آقا نے ایک صحابی کو فرمایا کلہاری لو، بازار جنگل میں جاؤ، لکڑیاں کاٹو، مارکیٹ میں بیچو، مانگنے سے اچھا ہے. کسی کو فرمایا گھاس کاٹو، مارکیٹ میں بیچو، سوال کرنے سے اچھا ہے. حکیم ابن حزام کو فرمایا حکیم ان المال حلوت خزیرت، حکیم مال ہرا بھرا اور میٹھا ہے، اگر مانگتے رہو گے اللہ زندگی بھر مانگتا رکھے گا. فرمایا مانگنے کی عادت چھوڑ دو،
اور اپنا کام میں لگ جاؤ. میں جگہ جگہ جاتا ہوں, میرے جوانوں کو کہتا ہوں مانگنے کی عادت چاچا ماما کے پاس سے چھوڑ دو, کچھ بھی کام کرو, چھوٹی موٹی تجارت کرو. چھوٹی تجارت تم کر سکتے ہو, چھوٹی تجارت کرو, کوئی بڑی تجارت کرو. تم میں جو صلاحیت ہو اس صلاحیت کو لگا کر کے اپنے پاؤں پر کھڑے رہ کر. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے مدینۃ المنورہ آئے تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے بھائی بنائے, ان میں مواخات قائم کرائی. تو حضرت سعد نے فرمایا عبد الرحمن یہ میرا مال ہے, تم دیکھ لو آدھا میں تمہیں دے دو اور آدھا میں رکھ دوں, اور میری دو بیوی ہے تم دونوں میں سے ایک کو پسند کر لو, جس کو آپ پسند کرو گے میں طلاق دے دوں گا, ادھر گزار کر تم نکاح کر لینا. اگر ہمیں کوئی کہتا تو مزے ہی آ جاتے. ہم کہتے وہ ہارو چاہ مفت کا مل رہا ہے. عبد الرحمن ابن عوف نے کیا جواب دیا؟ عبد الرحمن ابن عوف نے فرمایا جزاک اللہ, اللہ تمہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے, نہ مجھے تمہارے مال کی ضرورت, نہ مجھے تمہاری بیوی کی ضرورت, مجھے بازار کا راستہ بتا دو تاکہ میں بازار میں جا کر اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر کے کمانے والا بنوں. اس امت کو بیٹھ کر کھانے والی نہیں بنائی. لوگ کہتے ہیں صحابہ میں یہ بیماریاں نہیں تھی, صحابہ دوڑنے والے تھے, صحابہ چلنے والے تھے, صحابہ کام کرنے والے تھے. ان کو کچھ نہیں ملتا تھا تو وہ حمالی بھی کر لیا کرتے تھے. تبوک کے موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چندے کی اپیل کی, حضرت نے فرمایا کہ بہت دور کا سفر ہے اور مال کی ضرورت ہے. بخاری شریف میں ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میرے پاس کچھ نہیں تھا, میں غریب صحابی. فرمایا میں مارکیٹ میں گیا, ایک یہودی کی دکان پر گیا, میں نے کہا کوئی کام ہے؟ تو اس نے کہا کہ یہ بہت بڑا کھجور کا بورا ہے, اس کو اٹھا کر کے وہاں پہنچانا ہے. یہ جو ہمارے وہاں مزدوری کرتے ہیں بےچارے, یہ کام وہ صحابی. عنوان کیا ہے, ان کا نام کیا ہے؟ صحابی. ان کا مقام کتنا اونچا ہے, کتنا اونچا. روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ساری دنیا کے غوث, کتب, ابدال اور نظام الدین اولیاء اور معین الدین چشتی اور عبد القادر جیلانی اور حسن بصری, یہ سب جمع ہو جائیں, ادنا صحابی کے ایمان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے صحابی کا ایک کھجور کا دانا پوری امت کے احد پہاڑ کے صدقے سے زیادہ افضل ہے. یہ صحابی کا مقام بیان کیا. اب وہی صحابی کا حال یہ ہے کہ وہ صحابی یہودی کے وہاں گئے, فرمایا کوئی کام؟ فرمایا کھجور کا بورا ہے, اٹھا کر لے جاؤ فلاں جگہ پہنچا دو. اپنے سر پر اٹھایا بورا اور لے کر کے جہاں پہنچانا تھا پہنچا دیا. ایک سا کھجور بھی دی مزدوری میں, ایک سا, ایک سا یعنی اپنے وہاں ساڑھے تین کلو, ساڑھے تین کلو کھجور ملی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئے, فرمایا یا رسول اللہ میرے پاس کچھ نہیں تھا, آپ کے چندے کی اپیل کے اوپر میں نے محنت کر کے اللہ کے نبی مجھے اتنی مزدوری ملی ہے, میں آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں. حضرت نے فرمایا بارک اللہ, اللہ برکت دے, اللہ برکت دے. پھر اس کو لے کر کے جو مال آیا تھا صحابہ کرام کی طرف سے, حضرت نے اس کے اوپر کھجوریں ڈال دی اور ارشاد فرمایا کہ تیرے اس برکت والی کھجور کی بدولت اس تمام مال میں اللہ برکت عطا کرے گا. صحابہ کام کرنے والے تھے, وہ بیٹھے بھی تھے, زندگی گزارنے والے نہیں تھے. میرے جوانوں کو چاہیے کہ کچھ نہ کچھ کام کرے, کچھ نہ کچھ کاروبار کرے, چھوٹا موٹا جو ہو سکتا ہو ہمیں کاروبار کرنا چاہیے, جاب کرنا چاہیے, نوکری پر جانا چاہیے. ہم کب تک دوسروں کے پیسوں کے اوپر اپنی زندگی گزارتے رہیں گے؟ تو بہرحال جسم دیا تو جسم کی ضرورتیں دی, ضرورتوں کے لیے دنیا کمانا ضروری ہے لیکن حلال طریق پر ہم دنیا کمائیں اور شریعت کو پامال نہ ہونے دیں. دوسری ہمیں روح عطا فرمائی. روح کے بھی کچھ تقاضے ہیں. روح کا تقاضا یہ ہے کہ اس روح کو اللہ کے لائق بنائے. بزرگوں نے لکھا ہے کہ جب یہ روح آئی ہمارے پاس تو صاف ستھری آئی تھی, کلیئر تھی بالکل, کوئی گناہ اس پر نہیں تھا. ہم نے گناہوں کے ذریعے سے اس کو ناپاک کر دیا. فرمایا صاف ستھرے رہو تاکہ اللہ کے دربار میں دوبارہ اس روح کو پیش کرنے کے ہم لائق بن سکیں. تو روح کے بھی تقاضے. حق تعالیٰ جل شانہ نے اس سورت کے اندر جو ابھی ملی صاحب نے پڑھی, پہلے سات قسمیں کھائی, الشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. ذہن میں کوئی بات تھی نہیں. میں تو اصل میں وہ ہمارے فاروق بھائی کے والد صاحب کا انتقال ہوا تھا تو میں اس وقت سفر میں تھا, انڈیا سے باہر تھا, تو مجھے تعزیت کے لیے آنا تھا.
اور پھر آ کر کے میں بیمار ہو گیا تو میں نے اتوار کا وعدہ کیا تھا کہ ٹھیک ہے میں آ جاؤں گا, تو یہ جو ہے نا اسرائیل کی طرح میں وہاں جاتا ہوں تو بھی یہاں آتے ہیں تو بہرحال یہ چپک جاتے ہیں میرے اوپر کہ تارے دے گا ماؤج پر. میں نے کہا ٹھیک ہے تعلق ہے محبت ہے ان کے ساتھ, تو میں نے کہا تعزیت کے لیے آؤں گا تو دو چار باتیں بھی ہو جائے گی. تو اس مناسبت سے مضمون کوئی ذہن میں نہیں تھا, میں نے کہا کیا کہوں گا چلو. تو یہ جو ملی صاحب نے آیات پڑھی اس میں سات قسمیں کھائی, ذہن میں یہی کچھ باتیں آ گئی, وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا, آفتاب کی قسم, چاند کی قسم, رات کی قسم, دن کی قسم, وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا, آسمان کی قسم, زمین کی قسم, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, انسان کی جانوں کی قسم. اب ان ساتوں قسم کے بعد اللہ آگے فرما رہا ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اے انسان میں نے تجھ میں برا کرنے کا مادہ بھی رکھا ہے, اچھا کرنے کا مادہ بھی رکھا ہے, برائی بھی ہے اچھائی بھی ہے, میں نے دونوں مادے تیرے اندر رکھے. فرشتے وہ مخلوق ہے جس میں صرف اچھائی کا مادہ برائی کا مادہ نہیں, ابلیس اور شیطان اور ابلیس کی ذریت میں وہ مادہ ہے جس میں صرف برائی کا مادہ خیر کا مادہ بالکل نہیں. تو ابلیس اور اس کی ذریت میں سراسر شر کا مادہ, فرشتوں میں سراسر خیر کا مادہ, اور ان دونوں کے بیچ میں انسان کے اندر دونوں مادے رکھے. اشارہ فرمایا اللہ نے تو من وجہین فرشتہ بھی ہے, من وجہین شیطان بھی ہے, تو من وجہین فرشتہ بھی ہے, ایک اعتبار سے تو فرشتہ ہے اور ایک اعتبار سے تو شیطان ہے. لیکن میرے بندے تیری شیطانی صفت غالب نہ آ جائے, تیری شیطانی صفت غالب نہ آ جائے بلکہ فرشتے کی صفت تجھ پر غالب رہے کہ تو بولے تو سچ بولے, تو وعدہ کرے تو وعدہ خلافی نہ کرے, تو نماز پڑھنے والا بنے, تو دوسروں کا تعاون اور معاون ہو, تو گالی گلوچ کا معاملہ نہ کرے, تو فسق و فجور نہ کرے, تو راتوں کے اندر غلط کام کرنے والا نہ ہو, تو اپنے کمروں میں چھپ چھپ کر ننگی تصویریں دیکھنے والا نہ ہو. فرمایا کہ تیری زندگی اچھی بنے اس کے لیے جہاں میں نے تیرے اندر خیر کا مادہ رکھا ہے وہاں تیری زندگی بنانے کے لیے اور خیر کو غالب کرنے کے لیے میں نے اور دو چیزیں بھی تیرے لیے بھیجی, ایک میرے انبیاء بھیجے اور ایک میری کتابیں بھیجی. انبیاء بھی تیری اصلاح کرتے رہیں گے, میری کتابیں بھی تیری اصلاح کرتی رہے گی, اور یہ سلسلہ چلتا رہا حتیٰ کہ اخیر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی کتاب مقدس قرآن کریم یہ دونوں کے دونوں میری اور آپ کی اصلاح کے لیے آئے, حضور بھی ہماری اصلاح فرما رہے اور جو ہیں قرآن بھی ہماری اصلاح کر رہا ہے. میں نے ابھی کل پرسو ہی میں رتلام میں تھا, وہاں میں نے ایک بات کہی, قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم, اللہ ہم پر احسان جتا رہا ہے, میرا تم پر احسان ہے کہ میں نے تم میں نبی بھیجا, تمہارے اندر سے انسانوں کی طرح نبی بھیجا, جو کھاتا ہے پیتا ہے, جو استنجا جاتا ہے بازار جاتا ہے, بیوی کی ضرورت ہے, اس لیے کہ میں کسی فرشتے کو نبی بھیجتا تو یہ ساری ضرورتیں ان کے پاس تھی نہیں, تم فائدہ کیسے اٹھاتے, تم اس سے پوچھتے اپنے اس فرشتہ نبی سے کہ بھئی کھانے کا مسئلہ, وہ کہتے ہمیں کیا پتا, استنجا کا مسئلہ, وہ کہتے ہمیں کیا پتا, ان کو ضرورت ہی نہیں ہے ان چیزوں کو, تمہارے ہی اندر سے میں نے نبی بنا کر کے بھیجا, ان کے اندر یہ ساری ضرورتیں, وہ عورت کے پاس بھی جا رہا ہے, حتیٰ کہ روایتوں میں کھول کھول کر بیان کروایا گیا ان مسئلوں کو. حضرت عائشہ فرماتی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں مجھے تقبیل کی, بوسا دیا, اب اس پر مسئلہ کرا ہوا کہ روزے کی حالت میں بوسا, ارشاد فرمایا اللہ کے نبی کو اپنی ذات پر قابو تھا, تم اپنی ذات پر قابو نہیں رکھ سکتے ہو, اس لیے امت کے لیے اس مسئلے کو مکروہ قرار دیا, اگر کسی کو وہ قابو ہو تو وہ تقبیل کر سکتا ہے لیکن چونکہ قابو نہیں ہے اس لیے روزے کی حالت میں یہ کام نہیں کر سکتے. کھول کھول کر شریعت کو بیان کروایا گیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے, تو فرمایا میں نے تم پر احسان کیا کہ میں نے نبی بھیجا, اور اللہ کو حق ہے کہ احسان جتائیں, مجھے اور آپ کو حق نہیں ہے کہ ایک دوسرے پر احسان جتائیں, لیکن ہم روزانہ احسان جتاتے ہیں, میری روٹی پر پڑ رہا ہے, میں نے مکان بنا دیا, میں نے یہ کر دیا, میں نے یہ کام کر دیا, میں نے یہ کام کر دیا. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا, تم اپنے صدقات کو تکلیفیں پہنچا کر احسان جتا کر برباد نہ کرو, قرآن منع کر رہا ہے, کیوں برباد کر رہے ہو احسان جتا کر؟ تو بندوں کو یہ حق نہیں ہے کہ کسی پر احسان جتائیں,
ہاں اللہ جل شانہ کو حق ہے کہ وہ ہم پر احسان جتائے. فرمایا میں نے تم پر نبی بھیجا جو یہ کام کرتا ہے. کیا کام کرتا ہے؟ قرآن پڑھنا سکھاتا ہے, تمہارے دلوں کی صفائی کرتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ, دلوں کی صفائی. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, حکمت کی باتیں سکھاتا ہے. اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف صاف طور پر امت کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا, اور یہ فرمایا کہ دیکھو میرے امتیوں, غلط کاموں سے اپنی ذات کو بچانا, فجور سے اپنے آپ کو بچانا, اچھے بنانا, اچھے بنانا. اخلاق کی تین قسمیں ہیں, خلق حسن, خلق کریم, خلق عظیم. اخلاق کی تین قسمیں. خلق حسن اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے میرے ساتھ جتنا معاملہ کیا میں بھی آپ کے ساتھ اتنا کروں, آپ نے مجھے تھپڑ مارا میں بھی ایک تھپڑ مار دوں, خلق حسن ہے. قرآن اس کی اجازت دیتا ہے, جزاء سیئۃ سیئۃ بمثلہ. اس سے آگے خلق کریم ہے, تم نے میرے ساتھ غلط کیا میں تمہیں معاف کر دوں, یہ خلق کریم ہے. فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ, کسی نے تمہارے ساتھ غلط معاملہ کیا تم اس کو معاف کر دو, درگزر کر دو, چھوڑ دو, اللہ تمہارے ساتھ خیر کا معاملہ کرے. اکابر کی زندگی کو, بزرگوں کی زندگی کو, نبی کی زندگی کو دیکھو تو یہی ملے گا. فمن عفا واصلح, شیخ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ اس جگہ سے گزر رہے تھے, اوپر سے کسی نے چولہے کی راکھ ڈالی, چولہے کی راکھ, تو مریضوں نے کہا کہ یہ کون نالائق ہے جس نے ہمارے پیر کی توہین کی, کیونکہ چائے سے زیادہ پیالی گرم ہوتی ہے, چائے سے زیادہ پیالیاں گرم ہوتی ہیں, شہد سے زیادہ مریدین کا حلقہ گرم ہوتا ہے. تو کہنے لگے یہ کون ہے جس نے حضرت کی توہین کی, لاؤ ہم اس کی خبر لیں. حضرت نے فرمایا کسی کی خبر لینے کی ضرورت نہیں, اپنی خبر لیں. اور شیخ عثمان ہارونی نے روتے ہوئے جو جملہ فرمایا, میں نے اپنے دل پر اس کو نقش کیا, آپ بھی اس جملے کو سنیں. حضرت نے فرمایا مالک تیرا احسان ہے, میں تو آگ ڈالنے کے قابل ہوں, ابھی تو راکھ برسائی گئی, میں تو آگ ڈالنے کے قابل ہوں, ابھی تو راکھ برسائی گئی. یہ جملہ وہ بول سکتا ہے جس کو اپنی آخرت کا استحضار ہو, جس کو یہ استحضار ہو کہ مجھے میرے رب کے پاس جانا ہے, میری زندگی گناہوں والی ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا ایک مرتبہ کا بیان بنیت الطالبین کے مقدمے میں لکھا ہے, فرمایا ایک لاکھ کا مجمع حضرت کے بیان میں اور کئی لوگ مسلمان ہوئے اس مجمع میں, اور مسافے کا دور چل رہا ہے, اور حضرت نے تنہائی میں اپنے مریدوں سے فرمایا میرے بیٹو میں ان ملاقات سے خوش نہیں ہوں, اس لیے کہ یہ لوگ میرے گناہوں سے واقف نہیں, اس لیے میری عزت کر رہے ہیں, اگر میرے گناہ کا ان کو پتا چل جائے تو تھوکنے لگیں. یہ اپنا استحضار ہونا چاہیے. افسوس تو یہ ہے کہ میں نے سب کو گنہگار سمجھا, اپنے آپ کو پاک دامن سمجھا. آج ہمارا حال یہ ہے, میں نے سب کو گنہگار سمجھا, تو بھی مجرم, تو بھی مجرم, تو بھی گنہگار, تو نے یہ کام کیا, تو نے یہ کام کیا, میں پکا پاک دامن. قرآن کہتا ہے لا تزکو انفسکو وعالم بمن اتقا, تم اپنے آپ کو پاک دامن نہ بتاؤ, اللہ جانتا ہے کہ کون پاک دامن. ایک عورت کا نام برہ تھا, بخاری شریف میں ہے برہ. حضرت کے پاس وہ ملنے, حضرت نے فرمایا کیا نام تمہارا؟ فرمایا برہ. فرمایا نام بدل دو. حالانکہ برہ کا معنی نیکی, پاک, اچھا نام تھا. حضرت نے فرمایا نام بدل دو. فرمایا کیوں یا رسول اللہ, میں نام بدل دو؟ فرمایا اس کا معنی ہوتا ہے کہ تیرے نام سے یہ معلوم ہو رہا ہے گویا میں بہت پاک دامن ہوں. دیکھو نام کا مینن سے حضرت نے کہا کہ اس کا مطلب یہ نکلا کہ تم پاک دامن ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو. پاک دامن ہونے کے دعوے کی تو کسی کو اجازت نہیں. فرمایا اللہ کے نبی آپ ہی نام رکھ لیجئے میرا. فرمایا زینب نام رکھ لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام زینب, ایک نام سے بھی بو آئی برائی کی, تو حضرت نے اس نام کو بدلوا دیا. آج ہمارا حال یہ ہے کہ نام تو درکنار, ہم اپنی زبانوں سے اپنی برائی ہانک رہے کہ مجھ سے برا کوئی نہیں, مجھ سے پاک دامن کوئی نہیں. اللہ ہمیں توازو نصیب فرمائے, اپنے گناہوں کا استحضار نصیب فرمائے. میرے بھائیوں سب اچھے, ہم ہی گنہگار ہیں, سب اچھے ہم ہی گنہگار. اگر انسان کو یہ تصور ہو جائے تو خدا پاک کی قسم رونا نصیب ہو جائے, اس کی آنکھوں سے آنسو آ جائے. تو فجور والی زندگی سے اپنے آپ کو بچاؤ, گندی زندگی سے. ایک روایت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن,
ولا یسرق الساری ہی نہ یسرق. دیکھو نبی ہمیں فجور سے بچا رہے. لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہو مومن. فرمایا زانی جب زنا کرتا ہے اللہ اس کے دل سے نور کے ایمان کے نور کو کھینچ لیتا ہے, ایمان کے نور کو کھینچ لیتا ہے جب زنا کرتا ہے. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اللہ کا احسان مانو کہ زنا کے موقع پر ایمان کا نور کھینچا اور سر پر کھڑا کرتا ہے, اور سر پر ایمان کا نور اس لیے رہتا ہے کہ کہیں زنا کے عالم میں اس پر اللہ کا عذاب نہ اتر جائے. یہ بھی ایک احسان ہوا اللہ تعالیٰ. اپنے ہی علاقے کے قریب میں کسی جگہ پر قبرستان میں زنا ہوا, میں دور کی بات نہیں کر رہا ہوں, یہی اطراف میں کہیں قبرستان کا جو ایک حجرہ ہوتا ہے لکڑیاں رکھنے کا, اس قبرستان کے اس حجرے میں اس کمرے میں زنا ہوا, اور اس سے بڑھ کر آگے کیا ہوا, وہ لڑکا جو زنا کرنے والا تھا زنا کر کے مکان پہنچا, اٹیک آیا اور اسی گندگی کی حالت میں موت ہو گئی. کیا معلوم اس کا ایمان محفوظ رہا یا نہیں. لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہو مومن, ولا یسرق الساری ہی نہ یسرق وہو مومن. چور جب چوری کرتا ہے تو اس کے سینے سے نور ایمان کو اللہ کھینچ لیتا ہے. ہمیں چاہیے کہ یہ جو فجور کے کام ہے اس سے اپنے آپ کو بچائیں. زنا ہے, چوری ہے, ڈکیتی ہے, جھوٹ ہے, کسی کی عزت کو لوٹنا ہے, کسی کو پامال کرنا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. بخاری شریف کی روایت ہے, فرمایا اے مسلمانوں آپس میں تمہارا خون, تمہارا مال اور تمہاری عزت اور تمہاری آبرو کعبۃ اللہ کے برابر ہے. جیسے کعبۃ اللہ محترم اس کی عظمت ہے, اسی طرح اے مسلمان تیری عزت بھی اتنی محترم, تیرا مال بھی اتنا محترم اور تیری جان بھی اتنی محترم. فرمایا تمہیں یہ اجازت نہیں ہے کہ تم کسی مسلمان کی عزت پامال کرو, کسی کے مال کو پامال کرو, کسی کے جان کو پامال کرو. ابھی دو چار ہفتہ پہلے کسی نے ایک کلپ ویڈیو بھیجی جس کے اندر کوئی نوجوان احرام باندھا ہوا کعبۃ اللہ کے غلاف کے پاس گیا اور وہاں کچھ کعبۃ اللہ کے غلاف کو سلگانے لگا, تو ساری دنیا میں شور ہو گیا کہ کعبہ کو سلگانے لگا, پولیس نے اس کو پکڑا اور مارا اور لوگوں نے اس کو مارا. یقیناً کعبہ محترم ہے, کعبہ کے ساتھ بے حرمتی کو مسلمان برداشت نہیں کرتا, لیکن وہاں کعبہ کے غلاف کے سلگانے والے کو آپ بدعا دے رہے ہیں, اور ہم, میں اور آپ, ہم اپنے اعمال سے ایک مسلمان کی عزت لوٹ کر کے روزانہ کعبۃ اللہ کو توڑ رہے ہیں اور اس پر ہمیں احساس بھی نہیں ہو رہا ہے کہ میں کسی کی عزت لوٹ رہا ہوں, میں کسی کو پامال کر رہا ہوں, یہ کعبہ کو توڑ رہا ہوں, میں اس کا مال لوٹا, میں کعبۃ اللہ کو توڑ رہا ہوں, کسی کی جان لی, یہ کعبۃ اللہ کو توڑ رہا ہوں. ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. بہرحال میرے بھائیو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشارہ فرمایا, فالحمھا فجورھا و تقواھا, ہم نے تمہیں فجور کا مادہ بھی دیا ہے اور تقوی کا مادہ بھی دیا ہے, لیکن تم تقوی والے بنو. اس کے لیے میں نے نبیوں کو بھیجا, میں نے کتابوں کو بھیجا, اور تم شیطان والے نہ بنو, شیطان سے تمہاری حفاظت ہو. اس کے لیے میں نے نبیوں کو بھیجا اور کتاب کو بھیجا, اور اس نبی اور کتاب کے ذریعے سے شیطان سے بچنے کے طریقے بھی بتائے کہ تم شیطان سے کیسے بچ پاؤ گے. فرمایا ورد کرو, اللہ کا نام پڑھو, قرآن پڑھو, تسبیحات پڑھو, تاکہ ان وظائف کے ذریعے سے تمہاری حفاظت ہو جائے برائیوں سے. تو بہرحال میرے بھائیوں, ہمیں فجور بھی ہے, ہمیں تقویٰ بھی ہے, لیکن تقوی والی زندگی ہمیں بنانا ہے. حق تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں تقوی والا بننے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے, جو روح کی غذا ہے. اس روح کی غذا کو ہمیں تیار کرنا ہے. روح کی غذا نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, حج ہے, امر بالمعروف ہے, نہی عن المنکر ہے, اچھے اخلاق ہیں, برائیوں سے بچانا ہے اور اچھے اخلاق سے لوگوں کو پیش آنا ہے. اور شیطانی غذا کیا ہے, فجور کیا ہے, زنا ہے, چوری ہے, ڈکیتی ہے, کسی کی عزت کو لوٹنا ہے, کسی کی لڑکی کا طے ہوا تو اس کے تڑانے کی کوشش ہے, کسی کے لڑکے کا طے ہوا اس کو تڑانے کی کوشش ہے, کسی کے گھر میں محبتیں ہیں تو میاں بیوی کے درمیان توڑ پیدا کرنے کی کوششیں, یہ سب کے سب شیطانی کام ہیں. ان شیطانی کاموں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. فالحمھا فجورھا وتقواھا قد افلح من زکا, کامیاب ہوگا وہ انسان جس نے اپنے آپ کو پاک کیا,
وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، اور برباد ہوگا وہ انسان جس نے اپنے آپ کو فجور میں ڈالا. ایک جگہ سورہ کہف میں فرمائے اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا خَالِدِينَ فِيهَا لَا يَبْغُونَ عَنْهَا حِوَلًا. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے، کانت لہم جنات الفردوس، جنت الفردوس اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، نزلا اور اللہ میزبان بنے گا اور تو مہمان بنے گا. نزلا کا معنی مہمان، اللہ تمہیں مہمان بنائے گا. دنیا کا ہر میزبان اپنی شان کے مطابق میزبانی کرتا ہے، ایک غریب کا دسترخوان غریب کے مطابق، ایک اوسط کا دسترخوان اوسط کے مطابق، ایک مالدار کا دسترخوان مالدار کے مطابق. جب دنیا کے مالدار کا دسترخوان شاہی چیزوں سے سجا ہوا ہوتا ہے، اللہ علیم بذات الصدور کا دسترخوان کیسا ہوگا؟ ایک یہودی آئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال فرمایا، بخاری شریف میں ہے کہ اگر تم نبی ہو تو میں تم سے چند سوالات کرتا ہوں، اور ان سوالوں کا جواب سوائے نبی کے کوئی نہیں دے سکتا. میں پوچھو کیا سوال کرنا چاہتے ہو؟ تو اس نے سوال یہ کیا کہ قیامت کی نشانیوں میں پہلی نشانی کیا ہوگی، دوسرا سوال کیا کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو اللہ کی طرف سے سب سے پہلے کھانے کو کیا دیا جائے گا، سب سے پہلے کیا دیا جائے گا، اور تیسرا سوال کیا کہ لڑکا یا لڑکی جب پیدا ہوتی ہے تو ماں اور باپ کے مشابہ کب بنتی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ یہ تینوں سوال ایسے ہیں کہ دنیا کا کوئی آدمی نہیں دے سکتا. یہ تینوں سوال اللہ کے نبی علیہ السلام تھوڑی دیر خاموش رہے، وہی اتر رہی تھی حضرت، اللہ نے آپ کو بتایا پہلے سوال کا جواب کہ پہلی نشانی کیا ہوگی. فرمایا ایک آگ نکلے گی شام کی طرف سے اور وہ لوگوں کو جلاتی ہوئی چلے گی اور لوگ وہاں سے بھاگتے ہوئے چلیں گے. بعضوں نے تو کہا کہ اس وقت کے حالات اس کی ابتدا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی عالم. خیر مجھے اس وقت اس تاریخ میں نہیں جانا ہے، زندگی رہی کبھی میں ایک تاریخ پیش کروں گا جو حالات چل رہے ہیں. بہرحال شام کی طرف سے ایک آگ چلے گی. فرمایا جنتیوں کا پہلا کھانا کیا ہوگا؟ قربان جائیے آقا کہہ رہے ہیں مچھلی کے جگر کے کباب ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری شریف میں مچھلی کے جگر کے کباب. جب یہ روایت آتی ہے تو میں ہنستے ہوئے بچوں کو کہتا ہوں ناشتہ ہوگا، ناشتہ یہ تو ہمارا، اس لیے کہ ناشتے میں ہم کباب ہی تو کھلاتے. فرمایا مچھلی کے جگر کے کباب ہوں گے. جو تعالیٰ کبھی مچھلی کے جگر کے بھی کباب کھائے ہوں گے، مچھلی کے نہیں کھائے تو جگر کے کباب کیا کھائیں گے؟ مچھلی کے جگر کے کباب اللہ تعالیٰ کھلائے گا. اور فرمایا بچہ ماں اور باپ کے مشابہ کب ہوتا ہے؟ آقا نے ایک سائنس بیان کی. حضور نے فرمایا کہ رحم دانی میں جس کا پانی پہلے جاتا ہے، اللہ تعالیٰ میل اور فیمیل کا فیصلہ کرتا ہے، اگر مرد کا پانی پہلے گیا لڑکا پیدا ہوگا، اور اگر عورت کا پانی پہلے گیا تو لڑکی پیدا ہوگی، اور جس کا پانی زیادہ جاتا ہے لڑکا اس کے مشابہ ہوتا ہے، لڑکی اس کے مشابہ ہوتی ہے. اگر باپ کا پانی زیادہ گیا تو بچہ باپ کے مشابہ، اور اگر ماں کا پانی زیادہ گیا رحم دانی میں تو بچہ ماں کے مشابہ ہوگا. تو پہلے جانے پر میل اور فیمیل کا فیصلہ، مرد و عورت کا فیصلہ، اور زیادہ جانے پر شکل و صورت کا فیصلہ. اب آپ بتائیے کون سی سائنس سے میرا آقا بول رہا ہے؟ یہ 1436 سال کے بعد آج کی سائنس ان مسائل کو بیان کر رہی ہے. میرا نبی بغیر سائنس کے، بغیر ایکس رے کے، بغیر سونوگرافی کے، بغیر ایم آر آئی کے، بغیر سی ٹی اسکان کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے ہیں. یہ نبوت کی دلیل ہے کہ اللہ کے وہاں سے لے کر بول رہا ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. تو بہرحال میرے بھائیو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فسق و فجور سے بچنے کا حکم دیا، اور ہمیں یہ حکم دیا اچھی زندگی گزارو، اچھے بن کر جاؤ. ایک جنازہ گزر رہا تھا، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، حضرت نے فرمایا کیا کہتے ہو اس سے متعلق؟ فرمایا بڑا اچھا دی. ایک روایت میں حضرت نے فرمایا مرنے والا مستری ہوتا ہے یا مسترا ہوتا ہے. کیا جملہ نبی بول رہے ہیں! سنو میرے بھائی، ایسی زندگی گزارو. فرمایا مرنے والا مستری ہوتا ہے یا مسترا. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ کیا مطلب؟ فرمایا مستری کا معنی راحت پانے والا. نیک آدمی جب مرتا ہے تو اس کو دنیا کے جمیلوں سے راحت ہو گئی، سکون ہو گیا. اور مسترا کا کیا مطلب؟ فرمایا وہ نالائق اور بدتمیز اور بد اخلاق انسان ہے، جب وہ مرتا ہے تو دنیا والوں کو اس سے راحت ہو گئی، اچھا ہوا، خستم جہاں پاک، بڑا اچھا ہوا.
اس کو جلدی لے جاؤ. تو مستری ہوتا ہے یا مسترا ہوتا ہے؟ نیک آدمی جب قبر میں جاتا ہے اور جب اس کو سوال ہوتا ہے انکم تفتنون فی قبورکم، تم آزمائے جاؤ گے، حضرت کہتے ہیں میرے متعلق کہ دنیا میں تم مجھے کتنا مانتے تھے، میری سنتوں پر کتنا چلتے تھے، جمعہ کے دن دو رکعت فرض پڑھنے کے بعد بھاگے تھے یا سنت پڑی تھی؟ جیسے ہمارے جوانوں کا ماحول ہے کہ جمعہ کی نماز کی دو رکعت کے بعد بھاگتے ہیں. یہی نبی سے محبت، یہی عشق ہے. فرمایا تم سے پوچھا جائے گا تو مومن کیا جواب دے گا؟ انہو محمد، انہو نبی اللہ، انہو رسول اللہ، کجانا بالبینات والہدا. یہ ہمارے نبی ہیں، ہمارے رسول ہیں، ہدایت لے کر آئے تھے، ہم ان پر ایمان لائے تھے. خود نبی بیان فرماتے ہیں کہ تم قبر میں یہ جواب دو گے اور تم سب عربی بولو گے، قبر میں جاتے ہی عربی بولو گے، تب کیا جواب ملے گا؟ فرشتے کہیں گے نم صالحا، سکون سے سو جا. اور ترمذی کی روایت میں نم کا نومت العروس، پہلی رات کی دلہن سوتی ہے ویسے سو جا. دلہن سے کیوں تشبیہ دی؟ صوفیہ نے لکھا ہے کہ پہلی رات کی دلہن کو اس کے شوہر کے علاوہ اٹھانے والا کوئی نہیں، اے نیک بندے تو بھی سو جا، قیامت تک اب تیرے اللہ کے علاوہ اٹھانے والا کوئی نہیں. اور جب پہلی رات کی دلہن صبح اٹھتی ہے تو اس کی پہلی نظر اپنے شوہر پر پڑتی ہے، وہی تو اٹھاتا ہے. فرمایا اے نیک بندے اور نیک بندی، تو بھی قیامت میں اٹھے گا تو تیری پہلی نظر تیرے اللہ پر پڑے گی. تو نیک بنو میرے بھائیو، نیکی کی زندگی جو ہے وہ ہمیں کامیاب بنائے گی. مستریح بنو، مستراح نہ بنو، ستانے والے نہ بنو. تو جنازہ گزرا، فرمایا کیسا؟ فرمایا بہت اچھا آدمی. صحابہ نے تعریف کی، فرمایا وجبت. ایک دوسرا جنازہ گزرا، حضرت نے فرمایا یہ کیسا؟ فرمایا بہت بدترین آدمی تھا. فرمایا وجبت. تو حضرت عمر نے فرمایا حضرت پہلے جنازے پر بھی وجبت واجب ہو گیا، دوسرے پر بھی وجبت واجب ہو گیا، کیا مطلب اس کا؟ فرمایا انتم شہداء اللہ فی الارض، فرمایا لوگوں تم اللہ کے گواہ ہو، تمہاری زبان تعریف کرتی ہے اللہ اس کے لیے جنت کا فیصلہ کرتا ہے، واجب ہو گئی جنت، اور تمہاری زبان برائی کرتی ہے اللہ اس کے لیے جہنم کا فیصلہ کرتا ہے. تو بھائی اچھے بنو تاکہ لوگ مرنے کے بعد ہماری تعریف کریں، برائی نہ کریں، اچھی زندگی گزار کر جاؤ، کسی کو تکلیف پہنچانے والے نہ بنو، اپنی ذات کو فراخ دلی والی رکھو. بہرحال اس سورت کے ضمن میں، ان آیات کے ضمن میں یہ چند باتیں مجھے یاد آ گئی جو میں نے عرض کر دی. فالہمھا فجورھا وتقواھا قد افلح من زکاھا وقد خاب من دساھا. میں بھی محتاج ہوں، آپ بھی محتاج ہیں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صالحانہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. فسق و فجور والی زندگی، برائیوں والی زندگی، اللہ اس سے میری آپ کی سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے اپنی زندگی کو، اپنی جوانی کو صاف ستھری رکھو. حدیث میں آقا نے فرمایا تم اللہ کے سامنے سے حق نہیں پاؤ گے جب تک کہ چند سوالوں کا جواب نہ دے دو. اس میں ایک سوال یہ بھی ہوگا کہ ہم نے تمہیں جوانی دی تھی، کہاں گزاری تھی؟ ہے کوئی جوان کے پاس اس کا جواب؟ کیا ہم یہ کہہ سکیں گے کہ کھیل میں، ناچ میں، فلموں کے دیکھنے میں، موبائل میں گندی تصویروں کے دیکھنے میں، کیا کوئی جواب ہمارا ہوگا اللہ کے ساتھ؟ ہم نے تمہیں جوانی دی تھی، کہاں گزاری؟ سوال ہوگا. ہم نے صحت دی تھی، صحت میں تم نے کیا کیا تھا؟ بہت بڑا سوال ہے. فرمایا جب تک ان سوال، اور ہم نے تمہیں مال، تم نے مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا؟ بڑا سخت سوال ہوگا. ارے یہاں ایک پی ایس آئی سوال کرتا ہے تو پجامہ خراب ہو جاتا ہے. اللہ کا سوال ہوگا. فرمایا تم جواب جب تک نہیں دے پاؤ گے تمہارے قدم وہاں سے ہٹ نہیں سکے. بہت سخت سوال ہے اللہ تعالیٰ کے، اور جواب دینا مشکل ہو جائے گا. اس لیے میرے بھائیو ہمیں چاہیے کہ اس دن کے آنے سے پہلے، جس دن ہمیں اپنے رب سے ملنا ہے، اپنی زندگی کو صاف ستھری بناؤ. روزانہ رات میں توبہ کا اہتمام کرو. روزانہ کرو گے 5 منٹ، صرف 5 منٹ، عشاء کی نماز پڑھی، نماز کے بعد کر لو، گھر پہ جانے کے بعد کر لو، بستر پر پہنچے 5 منٹ سچے دل سے اللہ آج کے دن میں میں نے جو تیری بغاوتیں کی ہیں ان سے معافی چاہتا ہوں. فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا روزانہ ہمارا نامہ اعمال صاف ہوتا رہے گا. جب موت کا وقت ہوگا تو نامہ اعمال کلیئر ہوگا ہمارا.
نیکیاں ہوگی برائیاں نہیں ہوگی اس لیے کہ برائیاں توبہ سے معاف ہو چکی ہیں. تو روزانہ پانچ منٹ, میں نہیں کہتا ہوں آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ ایک گھنٹہ, اللہ کے دربار میں تو دو منٹ بھی کافی ہے سچے دل سے توبہ کرنے کے لیے, دو منٹ بھی کافی ہے. پانچ منٹ سچے دل سے خلوت میں بیٹھ کر اپنے رب کے سامنے اپنے پورے دن کا جائزہ لے کر سچے دل سے توبہ کر لے, پھر کل گناہ ہو جائے پھر رات میں توبہ کر لے. اللہ ایسا نہیں ہے کہ جو تانا دے گا کل معاف کیا تھا آج کیوں آیا. ساری زندگی گناہ کرو, ساری زندگی توبہ کرو. وہ کہتا ہے میں تجھے روزانہ معاف کرتا رہوں گا. سکرات شروع نہیں ہوئی اس سے پہلے پہلے 70 اور 80 سال کا مشرک بھی اگر کلمہ کفر سے توبہ کر کے لا الہ الا اللہ پڑھے گا بغیر نماز بغیر روزہ بغیر زکات بغیر حج کسی بھی عبادت کے بغیر میں اس کو جنت عطا کروں. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی پڑوس میں ایک بنیا رہتا تھا, بنیا اناج کریانہ کا ویاپاری تھا. حضرت نانوتوی نے موت کے بعد دیکھا کہ وہ جنت میں ہے, لو وہ مشرک تھا, اور حضرت نے دیکھا کہ وہ جنت میں تیر رہا ہے. تو دیوبند کی زبان میں بنیے کو کہتے ہیں لالا, لالا کہتے ہیں. تو حضرت نے خواب میں پوچھا لالا جی جنت میں کیسے پہنچ گئے تم, ارے تم تو مشرک تھے. فرمایا مولوی قاسم تم روزانہ قرآن پڑھتے تھے اور میں روزانہ سنتا تھا, تو میں یوں بیٹھا بیٹھا کہا کرتا تھا قاسم کا کتاب, قاسم کی کتاب سچی ہے, قاسم کی کتاب سچی ہے. فرمایا میرے مرنے سے کچھ وقت پہلے میں نے اپنے دل میں کہا کہ اے بھگوان اے مالک میں قاسم کے اللہ پر ایمان لاتا ہوں. میری جب اللہ کے سامنے موت کے بعد حاضری ہوئی فرمایا تیرا ایمان تھا, اسی ایمان پر میں تجھے جنت دیتا ہوں. حضرت نانوتوی کے حالات میں قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ لکھا. زندگی بھر کا مشرق اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے, وہاں وہاں تانے نہیں دیتا. یہ تانے تو ہم دیتے ہیں, یہ تانے تو معاف کی دن پاشو آجے ہوں کو آؤ, یہ تانے ہم دیتے ہیں, اللہ کے وہاں تانے وانے نہیں. وہ روزانہ معافی مانگو روزانہ معاف کر دے گا. تو توبہ کا اہتمام کرو, زندگی نیک بناؤ. موت ہر ایک کے لیے ہے, کوئی بھی ہوگا چھوٹا بڑا امیر غریب عورت مرد, دنیا کو تو سبھی کو چھوڑنا ہے. جب نبی جیسا نبی چلا گیا تو ہمارا کیا حال ہوگا بھائی, موت کا جھٹکا تو نبی پر بھی آیا, جب وہ چلے گئے تو پھر ہمارا کیا حال ہوگا. ہم سبھی کو جانا ہے, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور بھائی جو ہے آج تو گشت کا دن بھی ہے یہاں, تو اس کے لیے تشکیل بھی ہے, اور چونکہ ہمارا بھروچ ضلع کا اجتماع جو ہے نا 7, 8, 9, 10 ہے نا سارود میں, 8, 9, 10 سارود میں ہے, تو اپریل کے 8, 9, 10. تو اس کے لیے یہاں سے بھی جماعت بنی ہوئی ہوگی بھائی, بنی ہے جماعت, بن رہی ہے ابھی. جو کہے فوراً وصولی کرو تاکہ بھاگنے نہ پائے. بتاؤ اس کے لیے 4 مہینے کے لیے چلے کے لیے کون کہتا ہے کہ انشاءاللہ میں اسکیم آتا. بتاؤ بھائی پہلے 4 مہینے والے اگر لکھوائے ہو تو دوبارہ کرے ہو جائے, نام تازہ ہو جائے گا. بتاؤ بھائی یہی زندگی میں جین لانے کا موقع ہے, جیسے حضرت نے فرمایا سیکھنا ہے, سیکھنے کے لیے اللہ پاک یہ محنت دیجیے, اللہ کے راستے میں کچھ نہ کچھ لگ جائے, نہ موت کا تو کوئی بھروسہ ہے نہ کب آ جائے. اسی لیے اللہ پاک نے موقع دیا ہے, بہت اچھا موقع ہے کہ ہمارا اپریل کا اجتماع ہونے رہا ہے. اس کے لیے بتاؤ 4-4 مہینے کے لیے کون کہتا ہے, دین زندگی میں لانے کے لیے, دین سیکھنے کے لیے, ایمان اعمال کو بنانے کے لیے, آخرت کو بنانے کے لیے. بتاؤ اپنی زندگیوں کی ترتیب بناؤ, کام کاج بھی کرنا ہے اور دین کی محنت بھی کرنا ہے, دین بھی زندگی میں لانا ہے تاکہ اس سے اللہ پاک دنیا آخرت بنا دے. دی ابھی 4 مہینے کی چلے کی چلے کے لیے 4 مہینے. ہم تقریر کسی پر بھی کرا لو, بجے گی تو آخر میں یہی تشکیل والی ہماری. ہاں چلے کے لیے بتاؤ, جنہوں نے آگے نام لکھا. چلو چلے بہت سستا سودا, کھڑے کھڑے ہو کے لکھو ہمارے ایمان بھائی تیار. اللہ بتاؤ بھائی چلے کے لیے بتاؤ. ماشاء اللہ سیراج بھائی تیار, جماعت پوری تیار ہے. اور بھی ساتھی بتاؤ, کچھ وعدہ وعدہ بھی تو کیا ہوگا, کتنی جماعت ہوگی؟ 3 جماعت کے اصول عزائم کیے تھے حلقے کے اعتبار سے, 1 جماعت یہاں مسجد سے دینے کا. ماشاءاللہ الحمد للہ 3-4 ساتھی کی وصولی بھی آ گئی, دوسری محنت چل رہی ہے. اللہ کرے کہ آج مکمل, اللہ آسان کر دے, اللہ آسان. اور بتاؤ ساتھی, کیونکہ خاص کر کے جو اپنے جو اسکول میں پڑھنے والے بچے ہیں ان کی چھٹیاں ہو رہی ہے, تو وہ خود بھی اور ان کے ماں باپ بھی اپنی اولاد کی فکر کرے اور ان کو اللہ کے راستے میں بھیجے. چھٹیاں تو کہیں بھی ختم ہو جائے گی لیکن اللہ کی گھر میں اللہ کے راستے میں ملے گی, اپنے بچوں کی زندگی میں بھی جینا ہے. بتاؤ اس کے لیے خاص کر کے جو بھی چھٹیاں ہو رہی ہیں بچوں کے اعتبار سے, کون کہتا ہے کہ انشاءاللہ میں چلے میں چلوں.
بتاؤ بھائی بتاؤ کلے کی ایک جماعت بن جائے اپریل سے انشاءاللہ ایک جماعت دینے کے آ جائیں گے. اپنے خود بھی بیٹا اپنے گھر سے بھی بیٹا ان کے لڑکے چلیں گے عبد الرسیم ماشاء اللہ. اور بتاؤ خاص کر کے اسٹوڈنٹ جو پڑھنے والے ان کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں ان کا بھی ایگزام چل رہا ہے ٹھیک ہے اس کے لیے کوشش تو کروں گے بلکہ گھروں پہ جا کے مشورہ کرو اپنے اولاد سے مشورہ کرو کیونکہ ابھی ان کی چھٹیاں ہوں گی دو تین مہینے کا فرمایا چھٹی ہوگی ان کو بیڈ پہ ذرا سمجھاؤ کہ ان کا وقت اللہ کے راستے میں لگے تاکہ دنیا بھی زندگیوں میں آئے اور دین بھی زندگیوں میں آئے سمجھ گئے. اس لیے فرمایا گھروں پہ جا کے اس کا مشورہ کرو اللہ پاک سے دعا بھی مانگو کہ اللہ پاک اس محنت کے لیے اس کام کے لیے ہمیں ہماری اولادوں کو اللہ پاک قبول کر لو. درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم دائمًا و ابدًا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله گناہوں فرما دے قصوروں سے درگزر فرما دے اللہ سچی زندگی نصیب فرما صحیح زندگی نصیب فرما توبہ والی زندگی نصیب فرما تجھے پیاری ہو ایسی زندگی عطا فرما اے اللہ حافظ کو فجور والی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرما عافیت کی زندگی عطا فرما پریشان کن اور بے سکونی والی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما مرحومین کی مغفرت فرما مقروضوں کے قرض کی ادائیگی کی صورت پیدا فرما اللہ جن لوگوں نے تیرے راستے میں نکلنے کا ارادہ کیا ان کا نکلنا آسان فرما اللہ ان کی نصرت و مدد فرما ان کے نکلنے کے بعد ان کے گھروں کا تکفل فرما ان کے بیوی بچوں کی آبرو عزت کی حفاظت فرما الہ العالمین اور جو نکلنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے ارادوں میں پختگی عطا فرما ان کے لیے اسباب پیدا فرما اے اللہ ان کی رکاوٹوں کو ختم فرما اس بستی پر تیری خصوصی رحمت نازل فرما اپنی عنایتوں سے مالا مال فرما آپس میں مودت محبت نصیب فرما اے اللہ آپس میں مودت محبت نصیب فرما آپس میں مودت محبت نصیب فرما ایک دوسرے کا تعلق ادب بڑوں کا ادب چھوٹوں پر شفقت اے اللہ اس کی ہم سب کو توفیق عطا فرما سب کے کاروبار میں کھیتیوں میں برکت عطا فرما اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما تیرے حبیب نے خیر کی لائن سے جتنا مانگا ہم سب کو عطا فرما شر کی لائن سے جتنی پناہیں چاہیے ہم سب کو پناہ عطا فرما وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.